अंदाज व अंदाज है सबसे जुदा। सुन FM वर्सटाइल रेडियो। सुनो FM कश्मीर नेटवर्क पर आप सुन रहे हैं प्रोग्राम यरबल कश्मीरी आरजे ताहिरा रशीद के साथ। Sarnen Vishal Walen be Badan Walen na salam. Assalamu alaikum. Sona FM 89.4 कश्मीर नेटवर्क पे तुझवी कन्विशन तबे बहुत एक में प्रोग्राम यारबल पे आज से बस मत से मेजबान ताहिरा रशीद। अच्छा जी वीकन से कॉलर मौजूद उन्हें इस काल पे विषय तक के मचक से इस प्रोग्राम में कॉल कर मस। अस्सलाम वालेकुम। जी बिल्कुल ठीक ठाक। मैम रवीना क्या हाल है? ठीक है आप? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। जी क्या कहना चाहेंगी? अपनी हिफाजत में रखे, आमीन। सेहत वाली, तंदुरुस्ती वाली और आफियत वाली जिंदगी देने वाले, आमीन आमीन। न सिर्फ आपको बल्कि FM 89.4 की पूरी टीम को। बिल्कुल जी। कोई फरमाइश या कोई पैगाम? फरमाइश मेरी होती है कश्मीरी गाना। बिल्कुल जी बिल्कुल जी लगाएंगे हम, बिल्कुल तो लगाएंगे हम। मैंने कहा मैं अपनी हाजिरी लिखवा लूँ आपके पास। बिल्कुल जी आपकी हाजिरी तो जरूरी है। बहुत शुक्रिया। बहुत खूबसूरत, दिल खुश होता है कश्मीरी में ये प्रोग्राम सुन के, आप यकीन करें। बहुत शुक्रिया। असल असल कोशिश प्रोग्राम शू करा तू वारिया शुक्रिया जे तो ये काल चु करा मैसेज करा तो ज्यादा असल का सही वक्त तो ये सना पानी हाजिरी छु लगा पानी उस सना आसन के एहसास जो है वहाँ इंतजार से करा वो के वक्त लगे योर वर्ल्ड कश्मीर। हाँ कुछ बहुत तायरा रशीद प्रोग्राम। बिल्कुल जी वारिया सही शुक्रिया। प्रोग्राम से मैं जान लगा सही प्रोग्राम जैसे बिल्कुल सही प्रोग्राम गोजरी छो, पहाड़ी छो, यू बोल कोशर छो, सही प्रोग्राम छो वो इंतजार से करानो। हाँ वारिया शुक्रिया जे आसा त सुनो FM कश्मीर नेटवर्क के पूरे पाकिस्तान का आता है आवाज पे ज्यादा यूज़ ना कश्मीर समाज से बहुत धन्यवाद ये चीज़ तो है तो ज्यादा इंतजार आसा बेस इन रेगुलर यम लिसनर तेम ना वारिया शुक्रिया तो जो ऐसे जॉइन रोजा कनेक्ट रोजा पे पने यूज़ राय तेम के साथ जो करा से इस प्रोग्राम में पे यूज़ ना ऐसे सपोर्ट कर रहा है वो खास इन बाबत करा कि दिल से तुम प्रोग्राम बोला। वारिया शुक्रिया जी। इमी बाबत से पनी हाजिरी लागा जो हाजिरी लागा बिल्कुल। अच्छा लगे तेरे साकन कौशल बोलन है ना? जी जी कोशिश बोलता हूँ मैं जो तरह फिक्र सॉरी कोशिश बिल्कुल। अच्छा वैसे तो ज्यादा का मतलब ज्यादा है कौशल आम कोई ज्यादा क्यों प्यार सॉरी कोशिश वैसे ज्यादा है कौशल यानी यो कन तुम प्रोग्राम बोलने ले जिस करना कोई हम ज्यादा तसल कैसे बना सकते ज़बान गए तो दसल चलो लेज को असर रसाखन तो हम ये जो तुम शुक्रिया ये जो सॉरी सॉरी क्रेडिट तो ही कथा वारिया शुक्रिया जी। तो जो इम तरवीज बाबत तो जो कोशिश करा वारिया शुक्रिया जी। ऐसा पैटर्न ऐसे कोशिश तो करन पे यम सेन लोग अकर मुशरे क्या शिक्षा में परी ज़बान तेमन बाबत ये सोन प्रोग्राम से तेमन यूज़ ना ऐसे ट्रैक पे था में तेमन जवानन से कौशल ज़बान का नज़बान ज़बान च का दादवा ज़बान च आत्मा को ता एहसास च अग जज्ब च आत्मा बिल्कुल बिल्कुल जी ऐसे ही बिल्कुल वारिया शुक्रिया अल्लाह ताला ये प्रोग्राम सुनकर आगे इसको उजागर करें कश्मीरी प्रोग्राम को अपने बच्चों को सिखाएं बोले कोशिश कश्मीर की सकाफत को जिंदा रखें। बिल्कुल जी साइंस ये कोशिश इंशाल्लाह कामयाब गसे इस पर सोन मिशन क्या आप गसे कामयाब जब मैंने कश्मीरी बोली ना जी कोशिश करा तुम प्रोग्राम जो कामयाब बिल्कुल जी इनकी मिसाल से पूछस। हाँ ऐसा पैटर्न ये है ना ज्यादा को ज्यादा प्रोग्राम विशेष ऑन बे ये चीज प्योर कौशल ही तो है
بالکل بالکل تو کوشر کا دور بولنا ہے تو نغمہ بولنا ہو بالکل جی بولنا ہو اس طرح فرمائش پیٹ بہت شکریہ بہت شکریہ بہت شکریہ السلام علیکم وعلیکم السلام اللہ حافظ اچھا جی میم روبینا اومیسنس پروگرام میں شامل ایسے جسنا کال پیٹس موجود بے تبا ونگ سے جسنا کوشر زبان اکتا چیز سے سوائن کا پروگرام تاریخ فرق سے پروگرام سٹھا اصل بے یہ چیز ہے سنو ایف ایم کشمیر نیٹ ورک اگر اما جس کات کرنا تو آپ پیٹ جسنا سارے خود اصل پروگرام جسنا نشر چھ اما کرن کہ اس کی یہ تک یوم سین آرچے تم چھ بڑ پٹن با اعتماد بے انفارمیٹیو یوم چھ نا کات چھ کرا اچھا جی تو ون بجے تو جو ویکن ویشالک میں تبھی بوزالک میں پروگرام یاربل تبھی اسے دیوزے نا بس متحسیت میزبان طاہرہ رشید ہفتس مز درن تو انچ تو سون پروگرام ویشے تبھی بوزے تھے کام بے سون پروگرام ایک ٹیم چھ یہ سے ٹیم تے تبھی دو چیز ہے تو چو چندر بمویر بدویر دوست ترے بے تپانس بے دیوزے نا سون پروگرام ویشے تے ہے کا بوزے تے جو ہے کا اچھا جی سارے ڈیج گوڑی تو ورنے سے کیا حال چھو ٹھیک چھوا تو ہی وریا کہل بعد یسنا بس ویکن فیس بکس پر لائیو تو میں چیزیں یم سین سامین چھ یم سین ویورز تو ماسن ٹھیک ٹھاک خیر خوبی ہے میں چیزیں تے ملک اسمت ہے خیر خوبی کس کی یہ چیزیں وریا کال یسنا گوز ہے اس سن فیس بکس پر لائیو کی تھا بلکہ یہ چیزیں یوٹیوب پر اس لائیو آسا لیکن یہ چیزیں فیس بک سے یہ وجہ تے من کو میں سٹھا یاد سا یسنا مس کر تو ونی سے کت پیچ سون پروگرام ویشلک میں ویورز کے اس کے یہ چیزیں لائیو وسم سون پروگرام کا سب فیس بکس پیٹ کی تھے تو ونی سے تو جو ٹھیک ٹھاک ملک اس ماز چکھر موسم کی اچھ بے یسنا پتہ میں یس برش از کمز مونسون میٹی مونسون تے چھ اور بے سے تو یسنا مت کے اس کے مونسون کا موسم ہی چھ مونسون چھ سٹارٹ کمز تو ونی سے کہاں نقصان شکسان تو گون کہتے ہیں اس علاقہ ماز اچھا اس بٹن تو پتہ ہے ویکن یوزنا سوشل میڈیا پر چھو اس لائیو تو جو سون پروگرام جوائن ہے کرے کال کرے میسج کرے یا اس بٹن کامنٹ کرے اگر کال چھو کرن چاہا سے اس پروگرام ہمارا کالنگ نمبر چھو 05822532379 سیل پروگرام میں شامل رہیو ونی سے کچھ لگا تو سون پروگرام تم کہتے تو جو سیل پروگرام میں کامنٹ ہے کرے سے دن سون پروگرام تو پتہ سے لائک تو شیئر چلا ضروری کرنا اچھا سونا کا موضوع چیز پہ اس کا بات کر رہا تو تو موضوع چیز دیہاتی آپ کور دیہاتی عورت بھی تم سے جدت سے تم حوال پیٹ کرو اس کا بات ام حوال پیٹ یوز نا تہذ انفارمیشن تہذ اس رائے سو تک اس بابت سٹھا ضروری تو کیا سوچا سائم گام دیہاتی کور پہاڑی علاقہ تمن مز کور تو تم کتنا محنت کران اچھا لیکن یہ چیز سارا کھت گڑی نا اس پروگرام مز سین کامنٹ تم پڑھو تو سارا کھت گڑی تو پروگرام میں کامنٹ کم چھ کورمت اس وجہ سے نذیر کوسو ام پروگرام میں کامنٹ کورمت پہ کامنٹ چیز ہے صحبت پور بلوچستان سے تعلق نذیر کوسو وریا شکریہ سے تو اس پروگرام مز کامنٹ کریو پر اس موجود کی تمک احساس کیو تو بولنے سے نذیر کوسو کیا حال چھ ٹھیک چھوا تو بے تم بعد ارشد خان اما چک پروگرام میں کامنٹ کر مسجد سے السلام علیکم آپ کیسے ہو جی وعلیکم السلام بتائیے بالکل ٹھیک ٹھاک فٹ فاٹ تو پر بولنے سے ٹھیک چھو خیر خوبی باجی شیخ مدثر منزل اما چک سون پروگرام جوائن کرمت میں کامنٹ چھ کرمت سے السلام علیکم فرام کپوارہ کشمیر کوسر زبان چھو سائیں پنین سنی سائیں بلکہ سائیں پنین نے کہتے سائیں پہچان چھو
جی وعلیکم السلام کفارہ پیٹ یوز نا شیخ مدثر منزل ما چک سون پروگرام جوائن کرمت بے ایما چک کامنٹ کرمت سے سوائن بالکل سے سوائن کوشر زبان سوائن پہچان سوائن پانی زبان چ پہ یہ چیز ہے مقبوضہ کشمیر پیٹ یوز نام شیخ منزل مدثر منزل ایما چک پروگرام سوائن جوائن کرمت پہ یہ چاک سٹھا اصل کا سینیم سن مقبوضہ کشیر کیم بیم بوئے چ تو تے سون پروگرام وشام بوزا بے احمد جسنا پنی رائے اون تے سے یہ چیز ہے پنی اس موجود کی تمک احساس دے میں باجی ارشد خان احمد چک سے اس پروگرام میں کامنٹ کرمت بے کامنٹ چیز ہے میں قطر سے آپ کا پروگرام دیکھ رہا ہوں یار وہ آئینے میں کیسے برداشت کرتی ہوگی خود کو اس سے تو نفرت تھی دھوکے باز لوگوں سے واہ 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 کیا کیا شعر پڑھوں تو اسے پڑھو نا کہتا بلکہ اس سے ایڈورٹائز تھا کیسے کروں میں باجی ارشد خان نے مچھا بے آخر سے نا پوئٹری شعر شعر چک سیٹ پروگرام مز شامل کرمان بے یہ چیز ہے پہنا چکے ہیں کفن تو آئے بے نقاب بے پردہ ہو گئے مجھے پردے میں دیکھ کر باجی سین شعر یمتن سم سین شاعر تم تک بڑا کمال کر سے لیکن واریہ شکریہ سے تو یہ سن پروگرام ماز جوائن روزہ سے پروگرام ماز کامنٹ چکرن روزہ پنی یوزر آئے چھتے میں کے ساتھ چکرہ پنی موجودگی ہوں احساس سے دیوان لیکن یہ چیز ہے کہ اس نے یوزر فیس بک لائف سیشن یوزر سون چھتا میں آنا آسان تقریباً یہ چیز ہے کمی آنا سے سون فیس بک لائف آسان لیکن تو سون پروگرام یوزر ریڈیو سپیکٹ جو ہے کہاں بہت سے دوست پر